السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. میرے بھائیوں، ہم نے ابھی نماز ادا کیا. اللہ پاک نے نماز کے سلسلے میں فرمایا، اقیم الصلاۃ لذکری، نماز میری یاد کے لیے قائم کرو. نماز کیوں پڑھی جاتی ہے؟ اللہ کا دھیان، اللہ کا استعذار، اللہ کے بندگی کی صفت پیدا ہو جائے. قرآن کریم میں اللہ نے کہا میرا بہت ذکر کرو. علماء کرام نے لکھا ہے، آنکھ کھول کے سنیں گے تو بات سمجھ میں آئے گی. آنکھ کھول کے اور ٹیک سے گردنیں ہٹا کے، کہ اللہ پاک نے زیادہ یاد کرنے کہا. علماء نے کہا ہے بندہ اللہ کا زیادہ ذکر کرنے والوں کی جماعت میں اس وقت شامل ہو جائے گا جب وہ صبح و شام کی ہر کام کی مسنون دعاؤں کا اہتمام کرنے لگے گا. ابھی دیکھیے، ہم اور آپ رات آرام کے بعد سو کے اٹھے ہیں، اٹھتے ہی ہم نے بستر پہ تین بار الحمدللہ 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 لا الہ الا اللہ کہہ لیا. الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، اللہ کا ذکر، اسی سے ہمارے دن کی شروعات ہوئی ہے. اس کے بعد تقاضا ہوتا ہے فراغت کا، ہم گئے اور استنجا خانے سے باہر ہم نے کہہ لیا، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. بائیں پیر سے اندر گئے، فارغ ہو کے باہر آئے، باہر آنے کے بعد غفران، الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی. وضو کی دعائیں، اللہ کے گھر میں آئے اور اللہ کے گھر میں آنے کی سنتیں اور دعائیں اگر ہم نے اس طرح عادت بنا لیا. اب آپ فارغ ہوں گے، مسجد سے نکلیں گے، مسجد سے نکلنے کی دعا پڑھ لیا. گھر میں آنے جانے کی دعائیں ہیں، یہ ضروری نہیں جب اپنا ہی گھر ہو، کلاس کا روم ہے، آرام کا کمرہ ہے، وہ بھی تو وقتی ہمارا گھر ہے، قیامگاہ ہے، ہم اس میں بھی جائیں تو جانے کی، داخل ہونے کی دعا، اللہم انی اسألک خیر المولج وخیر المخرج، بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا. موسم چل رہا ہے، دیکھیے گرمی کا، گرمی کا موسم، ابھی دھوپ تیز ہوگی، باہر نکلنا دو بھر ہو جائے گا. ایسے میں ہم سب کے آقا حضرت محمد، درود پاک زور سے پڑھ لیں، جو سونے والے بھی جاگ جائیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا کان یوم حار فقال الرجل، سخت گرمی کا دن، اس حال میں کوئی بندہ کہے گرمی کے موسم میں لا الہ الا اللہ، کیا کہے بھائیوں؟ لا الہ الا اللہ، پھر پڑھے ما اشد حر هذا اليوم، کیا کہے؟ ما اشد حر هذا اليوم، اور اخیر میں کہہ لے اللہم اجرنی من حر جہنم. یاد کر لیں دعا، لا الہ الا اللہ، ما اشد حر هذا اليوم، اللہم اجرنی من حر جہنم. تو اللہ جہنم سے کہتے ہیں میں تجھے گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اپنے اس بندے کو جہنم سے آزاد کر دیا. فجر بعد کا معمول، حضرت والد گرامی حضرت اقدس مولانا منیر احمد صاحب نور اللہ مرقدہ، کالینا ممبئی کا اس ادارے سے تعلق سرپرستی کا تھا، حضرت نے مختصر ذکر بتایا تھا. ہم اور آپ بھی انشاءاللہ ایک تسبیح میں لا الہ الا اللہ الا اللہ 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 اور اللہ کا ذکر کر لیتے ہیں. قاری صاحب نے کہا تھا مشورے میں پانچ منٹ کا مذاکرہ بھی طے ہوا ہے، ابھی چار منٹ تقریباً ہوا ہے، ذکر کر لیتے ہیں اور انشاءاللہ نیت کریں مسنون دعائیں ہم اور آپ وقت وقت کی پابندی سے انشاءاللہ پڑھیں گے. پڑھیں گے بھائی انشاءاللہ. درود پاک تین بار پڑھ لیں،
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. استغفار پڑھنے تین بار، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اب ہم اور آپ الا اللہ، جو لا الہ الا اللہ کے بعد اسی کا تکرار ہے، لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اللہ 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 جل جلاله وعم نواله. اللہ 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 جل جلاله وعم نواله. اللہ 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 جل جلاله وعم نواله. اللہ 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 جل جلاله وعم نواله. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ، ہمارے گناہوں کو تاہیوں کو معاف فرما دیجئے، غفلت والی زندگی سے ہماری حفاظت فرمائیے، اپنی دھیان اور یاد کی دولت سے ہم سب کو مالا مال فرما دیجئے، ہمیں کامل تقوی عطا فرما دیجئے، اللہ اپنی کامل محبت دے دیجئے، اللہ کامل اطاعت کی توفیق دے دیجئے، اتباع شریعت و سنت کے لیے پوری زندگی گزارنا ہمارا آسان فرما دیجئے. مولا، دنیا سے جب جانے کا وقت آئے، اکمل ایمان پر احرام کی حالت والی مدینہ پاک کی اپنے راستے کی شہادت والی موت ہم سب کا مقدر فرمائیے، بقیع مبارک کا دفن ہونا مقدر فرمائیے، مالک ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائیے. حضرت مولانا موسیٰ صاحب ماکروڈ رحمت اللہ علیہ بڑی شفقتیں فرمایا کرتے تھے، کروٹ کروٹ جنت الفردوس نصیب فرمائیے. مولانا اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی بال بال مغفرت فرمائیے. والد گرامی حضرت اقدس مولانا منیر احمد صاحب نور اللہ مرقدہ کی کامل مغفرت فرمائیے. ہمارے جو اکابرین و مشائخ حیات ہیں، عافیت کے ساتھ ان کی عمروں میں خوب برکت عطا فرمائیے. خاص طور پہ حضرت مولانا قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا غلام محمد بستانوی صاحب دامت برکاتہم سمیت ہمارے تمام اکابرین کی عمروں میں مالک صحت سلامتی کے ساتھ خوب برکت عطا فرمائیے. ہمیں ان کی قدر دانی کی اور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائیے. امت کے بیماروں کو شفا دیجئے، مقروضوں کو قرض سے آزاد فرمائیے، پریشان حالوں کی پریشانی دور فرمائیے. خاص طور پہ کریم اللہ ہمارے غزہ کے مسلمان بھائیوں پر نظر کرم ڈال دیجئے، ان کی حمایت و نصرت فرما دیجئے، فتح مبین جلد از جلد عطا فرما دیجئے، دشمن کو قابل عبرت بنا دیجئے. بیت اللہ پر میلی نگاہ ڈالنے والوں کے لیے آپ نے قیامت تک کے لیے عبرت کا نشان بنا کر یا اللہ داستان قرآن میں رقم کیا، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. یا اللہ، ایسے ہی بیت المقدس کے لیے غلط ارادے رکھنے والوں کو عبرت کا نشان بنا دیجئے. یا اللہ، کا عصف معقول کی طرح ان کا بھی انجام کر دیجئے. یا اللہ، ہمارے پریشان حال بھائیوں کی پریشانی دور فرمائیے، خاص طور پہ ہمارے مدارس کی، مکاتب کی، مراکز کی، خانقاہوں کی، دینی تحریکات کی، اسلامی اسکول کالجز یونیورسٹیز کی کامل حفاظت فرمائیے. ضروریات کا اپنے خزانے سے تکفل فرمائیے. تعاون و مدد کرنے والوں کو اپنے شایع نشان بدلہ دیجئے، ان کے ایمان و اعمال، جان مال، عزت آبرو میں خوب برکتیں عطا فرمائیے. مزید ہمت اور حوصلے سے امت کی مخلصانہ خدمت کے لیے قبول فرمائیے. یا اللہ، ہم سب کو مخلوق کا محتاج بننے سے بنائیے، بچائیے، مخلوق کی جیبیں جھانکنے سے، دست نگر بننے سے ہماری حفاظت فرمائیے، مخلوق کے ٹکڑوں پہ پلنے سے ہم سب کو بچا لیجئے. مولا، اپنے در کا محتاج، اپنے در کا بامراد سوالی بنائیے، ہاتھ اٹھائیں تو مولا لو اقسم علی اللہ لابرہ والی صفات سے امت کے فرد فرد کو نواز دیجئے، مالک امت کی بگڑی بنا دیجئے، امت پہ نظر کرم ڈال دیجئے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت، کامل عشق، بھرپور اطاعت کرنے والا بنا دیجئے. یا اللہ، مقبول زندگی عطا فرمائیے، مسنون زندگی عطا فرمائیے، محبوبیت عطا فرمائیے، مقبولیت عطا فرمائیے. آپ بے نیاز، ہم مسکین محتاج، دین کے بڑے بڑے کام یا اللہ اخلاص کے ساتھ لینے کے فیصلے فرما دیجئے. حج مقبول و مبرور ہر سال بار بار ہم سب کی قسمت میں لکھ دیجئے. یا اللہ،
بہت سی ضرورتیں ہیں، آپ جانتے ہیں، اپنے فضل سے ہم سب کی جھولیاں بھر دیجئے، ہم سب کی جھولیاں بھر دیجئے، خصوصاً ہمارے ملک پر نظر کرم ڈال کر عالمی ہدایت کی ہوائیں چلا دیجئے۔ یا اللہ انتخابات کو امت و انسانیت کے حق میں یا اللہ ہدایت کا، نجات کا، راحت کا سامان بنا دیجئے، یا اللہ راحت کا سامان بنا دیجئے۔ یا اللہ ہمیں اپنے حساب و کتاب مالیات کی شفافیت کا خیال رکھنے والا بنائیے۔ یا اللہ جو سروے چل رہا ہے مدارس کا، مکاتب کا، جو یہاں چہار دیواری میں قدم رکھ دے، نور ایمان سے اس کا من روشن فرما دیجئے، اس کی نسلوں کی قسمت میں حافظ عالم بننا لکھ دیجئے۔ یا اللہ آپ نے ہی ایسی تاریخ دکھایا ہے، ہے عیان یورش تاتار کے افسانے سے، پاس با مل گئے کعبے کو سنم خانے سے۔ یا اللہ انہی کے درمیان سے، ان کی نسلوں میں سے یا اللہ اپنے گھر آباد کرنے والا پیدا فرما دیجئے، ہمیں ہماری نسلوں کو محروم نہ فرمائیے۔ آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جتنی خیرات و برکات مانگی ہیں، ہم فقیر مسکینوں کی جھولی میں، امت کی فرد فرد کی جھولی میں ڈال دیجئے۔ جتنے شرور و فتن سے پناہ مانگا ہے، ہم سبھی کو اس سے بچا لیجئے۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک عبدک نبیک سیدنا و مرشدنا و حبیبنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، و نعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، و انت المستعان و علیک البلاغ، ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، آمين يا رب العالمين۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔